واتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكتاب كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتغل فيه الشياطين وفيه ليلة خير من ألف شهر من حرمها فقد حرم الخير من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، کبریائی، تمجیدات، تحمیدات، تسبیحات، اچھے کلمات اللہ رب العزت وحدہ لا شریک کے لیے، درود و سلام و اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہو اس کے نیک بندوں پر اور اس کی نیک بندیوں میں. خطبہ جمعہ کے عنوان سے مسجد حاضر میں جمع ہے. اس مختصر سے وقت میں آپ حضرات کے سامنے جس نصیحت کو رکھوں گا، وہ نصیحت سب سے پہلے میرے اپنے نفس کے لیے اور اس کے بعد آپ لوگوں کے لیے، تاکہ ہم سب اپنی اصلاح کر سکیں اور اپنی اس چند روزہ زندگی کو اس طرح گزار سکیں کہ جس طرح اس کے خالق نے تقاضا کیا ہے. اللہ رب العزت نے جب سے اس کائنات کو بنایا، زمین و آسمان کو بنایا، تو اللہ رب العزت کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہے، اور ان 12 مہینوں میں اللہ رب العزت نے 4 مہینے حرمت والے رکھے. ان 12 مہینوں میں ایک مہینہ رمضان ہے جو عنقریب ہم پر سایہ فکن ہونے والا ہے. یہ وہ مبارک مہینہ ہے، یہ وہ عظیم مہینہ ہے جس کے لیے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس کے آنے سے پہلے بھی دعائیں کیا کرتے تھے، اور اس کے رخصت ہو جانے کے بعد بھی اللہ رب العزت سے دعائیں کیا کرتے تھے. یہ وہ مہینہ ہے کہ جس کی تڑپ ہر مسلمان کے دل کے اندر موجود ہوتی ہے. اس ماہ کے اندر جو روزے رکھے جاتے ہیں، ان روزوں کے رکھنے کے لیے ہر فرد تمنا کرتا ہے
چاہے وہ بچہ ابھی وہ سن بلوغت کو بھی نہیں پہنچا مگر والدین کو دیکھتے ہوئے معاشرہ کو دیکھتے ہوئے وہ بھی اس بات کی لگن کرتا ہے کہ میں بھی روزہ رکھوں. آج اسی روزہ اسی متعلق کچھ گفتگو کریں گے. اللہ رب العزت نے سورۃ المؤمنون میں انسان کی تخلیق کے نو مراحل کا ذکر کیا کہ کس طرح انسان کی تخلیق کا پہلا مرحلہ مٹی کی صورت میں، پھر نطفہ کی صورت میں، پھر مضغہ علقہ وغیرہ کی صورت کے اندر، اور آخر کار انسان اس دنیا کے اندر آ جاتا ہے. ان سات مراحل سے گزر کے انسان، ہر انسان جو اس دنیا میں آیا وہ ان سات مراحل سے گزر کر آتا ہے. مگر اس کے بعد کے دو مرحلے، ایک پہلا مرحلہ موت کا اور پھر آخری مرحلہ اپنے رب سے ملاقات، یہ کل نو مرحلے ہیں. جب انسان اس دنیا میں آتا ہے تو وہ سات مرحلے طے کر کر آتا ہے، اور اس کے بعد آٹھواں مرحلہ موت کا. یہ موت ایک ایسا جام ہے جس کو ہر ذی روح نے پینا ہے. ہر ذی روح نے موت کا مزہ چکھنا ہے، اور انسان کی قیامت اسی وقت برپا ہو جاتی جیسے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی صحیح حدیث میں نشاندہی کی ہے، من مات فقد قامت قیامته، جو مر گیا اس کی قیامت قائم ہو گئی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو موت کی تمنا کرنے سے منع کیا، لا تتمنوا الموت، موت کی تمنا نہ کرو. کیوں؟ یہ آخرت کی ہولناکیاں، یہ بڑی تکلیف دہ ہے، بڑی ہولناک ہے، بڑی خطرناک ہے. انسان اس کو برداشت کر ہی نہیں سکتا، اس لیے موت کی تمنا کرنے سے منع کر. اس دنیا سے جب ہر کسی نے جانا ہے تو کیوں نہ ان لوگوں کے بارے میں جانے جن کو اللہ رب العزت نے صائم روزہ دار کہہ کے مخاطب کیا، ان لوگوں کے لیے کہ جن کے لیے جنت کا ایک دروازہ باب الریان کھولا جائے گا، کہ وہ لوگ جنت میں اس دروازے سے داخل ہوں گے، اور ان روزہ داروں کے علاوہ کوئی اس جنت میں اس دروازے سے داخل ہوگا ہی نہیں. یہ موت ہر دیروح کو آنی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث، لِلصَّائِمِ فَرْحَتَانِ، روزے دار کے لیے دو خوشی ہیں. فَرْحَةٌ عِنْدَ فِطْرِهِ، پہلی خوشی اس کے افطار کے وقت، اور یہ خوشی ایک روحانی خوشی بھی ہوتی ہے اور ایک جسمانی خوشی. جب وہ روزے دار افطار کرتا ہے تو اس کو راحت محسوس ہوتی ہے اس طعام سے جو اس کے سامنے موجود ہوتا ہے، اور اس کا دل اس نیکی کو مکمل کرنے سے سرشار ہوتا ہے. وہ اللہ رب العزت کا شکر ادا کر رہا ہوتا ہے جس کی توفیق سے، جس کے فضل سے، جس کی رحمت سے اس نے اس نیکی کے کام یعنی روزے کو پائے تکمیل تک پہنچا. وہ کھانے سے لطف اندوز ہوتا ہے، اور ایک تیسری خوشی بھی اس کے سامنے ہوتی ہے کہ رات کا آغاز ہو گیا، سورج غروب ہو گیا. جس طرح میں نے دن کے اجالے میں اللہ رب العزت کی عبادت کی، اب میں اپنی رات کے پہر بھی اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو کے گزاروں گے، یہ اس کی خوشیاں ہوتی ہیں. مگر دوسری خوشی جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، وہ فرحت عند لقاء ربی، جب یہ روزہ دار اپنے رب سے ملاقات کرے گا ایک خوشی اس وقت اس کو حاصل ہوگی. ہم میں سے ہر شخص اپنے رب کے سامنے بروز قیامت کھڑا ہوگا، اور اپنے اعمال کی وجہ سے ہر شخص ایک کشمکش کے اندر مبتلا ہوگا.
پریشانی کی کیفیت اس پر طاری ہوگی، طبیعت میں بے چینی اور اضطراب ہوگا، مگر وہ اللہ کا بندہ روزے دار جب اپنے رب سے ملاقات کرے گا تو اس کے لیے خوشی ہوگی۔ یہ خوشی، اس کے بہت سے نصوص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ میں وارد ہوئے، مگر پہلی خوشی جو روزے دار کو ہوتی وہ یہ ان للہ عتقاء، یہ افطار کا وقت اللہ رب العزت کہ یہاں لوگوں کی گردنیں آزاد کرنے کا وقت ہے جہنم سے، آگ سے، اور یہ ہر رات سلسلہ چلتا رہتا ہے، تو روزے دار کو اس چیز کی امید ہوتی، اس بات کا اس کو یقین ہوتا کہ اللہ رب العزت اس کا شمار ان لوگوں میں کر دے گا کہ جن کی گردنیں اللہ رب العزت نے جہنم سے آزاد کر دی، جن کو اللہ رب العزت نے بخش دیا، جن لوگوں کو اللہ رب العزت کی طرف سے مغفرت حاصل ہو گئی۔ جن لوگوں کو اللہ رب العزت کی طرف سے مغفرت حاصل ہو گئی ان لوگوں کا کیا کہنا، مگر وہ روزے دار اس پر اکتفا نہیں کرتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ اپنے صحابی کا جنازہ پڑھایا اور اس جنازے کے بعد اس صحابی کے لیے دعا کی اللہ رب العزت سے، اللہم القی عبدک ھذا وانت تضحك الیہ وهو یضحك الیک، اے اللہ اپنے اس بندے سے اس حال میں ملاقات کرنا کہ تو اس کی طرف دیکھ کے مسکرا رہا ہو اور تیرا یہ بندہ تیری طرف دیکھ کے مسکرا رہا ہو، یا اللہ اپنے اس بندے سے اس حال میں ملاقات کرنا کہ تو اس سے خوش ہو اور تیرا بندہ تجھ سے خوش ہو۔ یہ وہ خوشی ہے کہ جب بندہ اپنے رب سے ملاقات کرے تو اس کا رب اپنے بندے سے راضی ہو، اپنے بندے سے خوش ہو، اور اس کا بندہ اپنے رب سے خوش ہو۔ قبر میں دفنانا، قبر میں مردوں کو دفنایا جاتا ہے، ثم اماتہ فاقبرہ، اس قبر کی ہو لاکیا یہ آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے، یہاں پر بھی اللہ رب العزت نے نیکوکاروں کے لیے انعام کا سلسلہ جاری کر دیا اور بدکاروں کے لیے، برے لوگوں کے لیے اسی زمین کے گھڑے میں عذاب کا سلسلہ بھی شروع کر دیا۔ جب مردے کو قبر میں دفنایا جاتا ہے تو یہ قبر اس مردے کو بھیجتی حتیٰ کہ اس کی پسلیاں آپس میں ایک دوسرے کے اندر جکڑی جاتی، اور یہ سلسلہ سب کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل قدر صحابی سعد بن معاذ، جن کی موت پر اللہ رب العزت کا عرش ہل گیا، یہ وہ جلیل القدر صحابی جنہوں نے زمین پر بیٹھ کر فیصلہ کیا اور ان کے فیصلے کی تائید اللہ رب العزت نے اوپر آسمانوں میں کی۔ یہ جلیل القدر صحابی کو جب قبر میں دفنایا گیا تو قبر نے ان کو بھی بھینچا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے کہا کہ اللہ رب العزت سے استغفار کرو، اللہ رب العزت کا ذکر کرو، معاذ وعد ابن معاذ کے لیے دعا کرو۔ آخرکار قبر نے ان کو چھوڑ دیا۔ ہر شخص کو قبر میں بھینچا جانا ہے، مگر جو لوگ اس دنیا کے اندر نماز اور روزے کے پابند ہیں اللہ رب العزت کی طرف سے ان کے لیے آسانیاں ہی آسانیاں۔ اگر عذاب کا فرشتہ کسی بھی جانب سے ان کے قریب آتا تو روزہ اس کے سامنے کھڑا ہو جائے، اگر دوسری جانب سے آتا تو اس کی نماز اس کے سامنے کھڑی ہو جائے،
ایک ڈھال کی صورت کے کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان الصوم جنت، روزہ ایک ڈھال ہے، یہ عذاب کے خلاف ڈھال ہے کہ اس بندے کو جس نے اس دنیا کے اندر اللہ رب العزت کے رضا کے لیے روزہ رکھے اس کو جہنم کی آگ نہ چھوئے۔ کیوں نہ اس موقع پر ایک دوسری ڈھال کا بھی ذکر کر دیا جائے؟ ایک روز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے درمیان تشریف فرما تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے فرمایا خذوا جنتکم، اپنے ڈھالوں کو اٹھا لو، اپنی ڈھالوں کو پکڑ لو۔ صحابہ حیران ہو گئے اور دائیں بائیں جھانکنے لگے، دیکھنے لگے یہاں پر تو کوئی دشمن ہے نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ڈھالے اٹھانے کا کیوں حکم؟ سوال کرنے لگے حل من عدو من حل، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی دشمن آ گیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات کی تشریح کی، اور وہ کیا؟ کہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یہ چار تسبیحات، یہ چار چیزیں ڈھال ہیں جہنم کی آگ کے خلاف، یہ چار چیزیں باقیات الصالحات ہیں، یہ چار چیزیں باقی رہنے والی چیزیں، یہ چار چیزیں مقدمات ہیں جو انسان کو آگے بڑھاتی ہیں، انسان کے درجے کو بلند کرتی ہیں، اس کو اعلیٰ مقام تک پہنچاتی ہیں، یہ چار چیزیں منجیات ہیں جو انسان کو نجات دلاتی ہیں۔ جب انسان روزہ رکھتا تو اس کو چاہیے بلکہ عام زندگی کے اندر بھی ان چار کلمات کو ہمیشہ اپنی زبان کے اوپر جاری رکھے، سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر، ان تسبیحات ان کلمات کا ورد کرتا رہے، اپنی عادت بنا لے۔ یہ چار چیزیں اس کے نام اعمال کو اعلیٰ درجے تک پہنچانے کا سبب بنیں گی، اس کو عذاب سے بچانے کا سبب بنیں گے، اور یہ چار چیزیں نیک اعمال میں باقی رہ جانے والی چیزیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح فرمان جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ رب العزت کہتا ہے الصوم لی وانا اجزی بہ، روزہ میرے لیے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ اللہ رب العزت نے دیگر عبادات کا اجر، ان کا ثواب فرشتوں کو بتا دیا، فرشتے وہ اجر و ثواب انسان کے نام اعمال کے اندر لکھ دیتے ہیں، مگر یہ واحد عبادت روزہ ہے جس کا اجر و ثواب اللہ رب العزت نے فرشتوں کو نہیں بتایا۔ جب بھی اس عظیم عبادت کے ثواب اور اس کی جزا لکھنے کی باری آتی تو فرشتے وہاں پر خالی اس عبادت کا نام لکھ دیتے، اس کے جزا اور سزا کو نہیں لکھتے۔ کیا وجہ ہے کہ اللہ رب العزت کے یہ فرشتے اس کے اجر و ثواب کو نہیں لکھتے؟ کیونکہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جب تک انسان خود نہ بتائے اس عبادت کا پتہ نہیں لگتا۔ انسان نماز پڑھتا ہے اس کے ظاہر سے پتہ چل جاتا ہے نماز پڑھ رہا ہے، وہ دیگر عبادات حج اور عمرہ کرتا ہے معلوم چل جاتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو ظاہری چیزوں سے پتہ چل جاتا ہے، وہ تسبیحات پڑھتا ہے تو اس کی زبان کی جنبش سے اس کے چہرے کی حرکت سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ شخص کچھ پڑھ رہا ہے، مگر روزہ ایک ایسی مخفی عبادت ہے کہ جو بندے اور اس کے رب کے درمیان ہوتی ہے، یہ وہ تعلق ہے جو بندہ اپنے اور اپنے رب کے درمیان استوار رکھتا ہے کہ جب تک بندہ اپنے اس عبادت کے بارے میں کسی کو نہ بتلائے کہ میں روزے سے ہوں، کسی کو معلوم نہیں چلتا سوائے اس کے رب۔ اسی لیے اللہ رب العزت اس عظیم عبادت کا ثواب اور اس کا اجر فرشتوں کو نہیں بتلائے، اور اس کے مقابلے میں دوسرے انسان جو بات بات پر یہ کہتے پھرتے کہ میں روزے سے ہوں، مجھے بھوک لگ رہی، مجھے پیاس لگ رہی، میں شدت روزے
خیال ہو رہا اپنے اس عبادت کے عظیم اجر کو ضائع کرتے ہیں بلکہ کچھ لوگ تو ہمارے معاشرے میں ایسے بھی ہیں اللہ ہم سب کو ہدایت دے اللہ ہم سب کی اصلاح کرے کہ وہ لوگ جب روزے رکھتے تو ان کے اتوار بدل جاتے ان کے سروں پر ٹوپی آ جاتی کمیز شلوار پہن لیتے ہاتھوں میں تسبیحوں کو تھام لیتے ظاہر کرتے کہ ہم روزے سے میرے بھائیوں مسلمانوں یہ عبادت وہ عبادت ہے کہ جو مخفی ہے اللہ رب العزت نے ہم سے پہلے جو امت ہے گزری ان کے اوپر بھی روزوں کو فرض کیا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اور جو اس کا بتا دیا کہ روزے کا مقصود اور مطلوب کیا ہے وہ آپ کو متقی بنانا ہے کہ یہ چیز تقوی کے منافی نہیں کہ انسان اپنے رب کے لیے عبادت کرے اور اس عبادت کا اظہار کرے اس عبادت کو جتلائے کیا ہم اللہ رب العزت کی ذات پر احسان کر رہے ہیں اس عبادت کو کر کے ہرگز اللہ رب العزت کو ہماری اس عبادت کی ذرہ برابر بھی حاجت نہیں ہمیں اللہ رب العزت کی فضل کی تلاش ہے اس کی رحمت کے مطلوب ہے اسی کے ذریعے سے نیکی کے تمام کام اپنے انجام کو پہنچتے ہیں تو کیا یہ بندہ آپ کے خیال میں اچھا کام کر رہا ہے بالکل بھی نہیں تو کوشش کریں کہ روزے کی حالت میں کسی بھی قسم کا شکوہ نہ کریں کسی بھی قسم کی تکلیف اگر سامنا ہو جائے تو اس کا اظہار اس کا شکوہ اپنی زبان پہ نہ لائے کیوں یہ انسان کے اجر کو ضائع کرنے کے باعث بنتا ہے اور یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں نادانستہ طور پر انسان سے سرزد ہو جاتی ہیں اور انسان کا اجر کم سے کم ہوتا چلا جاتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گردن کا ذکر کیا جو کہ جہنم سے نکلے اور وہ گردن چاہے گی کہ میں ابھی سے تین لوگوں کو اچکی ہوں اور ان تین لوگوں کو اٹھا کر جہنم میں پھینک دوں وہ تین لوگ کون ہیں اور ان سے ایسے کیا اعمال سرزد ہو گئے کہ جس کی وجہ سے حساب کتاب سے پہلے وہ گردن جو جہنم سے نکلے گی ان کو اٹھانا چاہے گی پہلا شخص جو اللہ رب العزت کے ساتھ کسی کو شریک کر سکے جو اللہ رب العزت کی وحدانیت میں کسی اور کو اللہ رب العزت کے ساتھ شریک کر سکے جو اللہ رب العزت کی ربوبیت میں کسی دوسرے الہ کو کسی دوسرے رب کو کسی ذات کو شریک کر سکے وہ لوگ جو اللہ رب العزت کے اسماء و صفات میں الحاد کا شکار ہوتے ہیں یا وہ لوگ جو اللہ رب العزت کے اسماء اور صفات میں تشبیہ یا تمثیل کا شکار ہوتے ہیں یا وہ لوگ جو اللہ رب العزت کے اسماء اور صفات میں دوسرے لوگوں کو شریک کر ان لوگوں کو وہ جہنم سے نکلی ہوئی گردن چاہے گی کہ میں ان کو اچک لوں اور ان کو جہنم کے اندر پھینک دوسرے وہ لوگ لکل جبار عنید جو اس دنیا کے اندر اکڑ اکڑ کر چلتے ہیں تکبر کرتے ہیں اور یہ تکبر اللہ رب العزت کی ذات کے لیے ہی لائے گی الکبر ردائی یہ تکبر یہ کبر اللہ رب العزت کی چادر ہے اور اللہ نے فرما دیا جس نے مجھ سے میری چادر کھینچنے کی کوشش کی فقط آذنتہ بالحرب میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں کیا یہ بندے کو لائق دیتا ہے کہ وہ زمین پر اکڑ کر چلے نہیں ہرگز نہیں مگر معاشرے میں ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو اپنے علم کی بنیادوں کے اوپر اکڑ اکڑ کر زمانے میں چلتے ہیں یا جن لوگوں کو اللہ رب العزت نے اپنا مال دیا وہ بھی اکڑ کر چلتے ہیں یا جن لوگوں کو اللہ رب العزت نے خوبصورتی دی حسن دیا وہ بھی اپنے حسن کے اوپر گھمنڈ کرتے ہیں اور اتراتے اور اکڑ کر چلتے ہیں یا وہ لوگ جن کو اللہ رب العزت کی طرف سے نیک کام کرنے کی توفیق حاصل ہوئی اور اس نیک کام کرنے کے بعد وہ اتراتے اکڑتے تو یہ چیزیں اعمال کو غلط کر دیتی اور ان لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کی طرف سے وعید بتا دی کہ ایسا کام نہ کرو اور تیسرا شخص وہ کہ جو جہنم سے نکلی ہوئی گردن چاہے گی کہ میں اس کو ابھی سے اچک لوں المصورون
وہ لوگ جو تصویریں کھینچتے اور تصویریں کھینچواتے ہیں ان کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے بڑی وعیدیں ہیں یہ تمام باتیں اصلاح کے لیے کہ وہ رمضان کا مہینہ جو قریب ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے اس کی تیاری کر لے اس ماہ میں اپنے آپ کو اللہ رب العزت سے بخشوا لے ابھی سے نیکی کے کاموں کے ارادے کر لے کسی ہم میں سے کسی کو بھی اپنے دوسرے سانس کی خبر نہیں مگر انسان کو اس کی نیت کے اوپر بھی اللہ رب العزت کی طرف سے اجر دے دیا جائے اگر انسان ابھی سے ارادہ کر لے کہ آج کے بعد میں نے یہ کام نہیں کرنے اور کسی بھی پہر اس کو موت آ جائے تو اس کے نامہ اعمال میں اللہ رب العزت کی طرف سے اجر لکھ دیا گیا اور ان کے اس گناہ پر ندامت کے دو آنسو بہانے کی وجہ سے مغفرت کا اعلان کر دیا ابھی سے ان باتوں کو اپنے ذہن کے اندر رکھ لے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے وہ مبارک مہینہ جس کے لیے ہمارے اسلاف دعائیں کیا کرتے تھے جس کی چاہت میں ہمارے اسلاف اللہ رب العزت سے تمنا کیا کرتے یا اللہ رمضان تک پہنچا دے یا اللہ ہماری عمر میں برکت دے اور ہمیں ایک دفعہ پھر رمضان کا مہینہ دکھا دے اور جب یہ مہینہ چلا جاتا تو پھر بھی ان کے زبانوں پر یہی رہتا یا اللہ ہماری ٹوٹی موٹی عبادتوں کو قبول کر یا اللہ ہمارے سجدوں کو قبول کر یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے جب بندہ اس عبادت کو مخفی رکھتا تو اللہ رب العزت کی طرف سے جزا بھی اس کے اس عمل کے اوپر مخفی طور پر دی جاتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک روز جبرائیل امین آئے اور کہتے ہیں کہ ابھی آپ کے پاس ایک عورت آئے گی آپ کے لیے کھانے پینے کا سامان لے کر آئے اس عورت کو اللہ رب العزت کا سلام دیجئے گا اور بشارت دیجئے گا کہ اس کے رب نے اس عورت کے لیے جنت میں ایک محل تیار کیا ہے اور وہ پورا محل ایک موتی سے تیار کیا گیا اس محل کے اندر نہ شور شرابہ ہے اور نہ کوئی تھکن کچھ لمحات گزرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کھانے پینے کا سامان لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ خدیجہ کو اللہ رب العزت کا سلام پیش کرتے ہیں اور اس کے بعد بشارت دیتے ہیں کہ آپ کے رب نے آپ کے لیے جنت میں ایک محل تیار کیا ہے اور وہ پورا محل ایک موتی سے بنایا گیا اور اس گھر میں اس محل میں نہ کوئی شور شرابہ ہے نہ کوئی تھکن یہ شور شرابہ اور تھکن کیوں ذکر کی گئی کیونکہ جب سیدنا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کی تو نبوت سے پہلے اور نبوت کے بعد کبھی بھی بلند آواز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو نہیں کی کبھی بھی اپنی آواز کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کیا جب اللہ رب العزت نے اپنے نبی کو نبوت کا تاج پہنایا تو یہ وہی خاتون تھی کہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے طرح طرح کی مشقتیں برداشت کی تکلیفیں برداشت کی تھکن اٹھائی یہ اس چیز کی بشارت ہے کہ انسان جس طرح کا عمل کرتا ہے تو اللہ رب العزت کی طرف سے بھی اس عمل کی جزا بالکل ویسے ہی ملتی ہے انہوں نے پوری زندگی کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آواز کو بلند نہیں کیا تو جنت میں جو گھر ان کو دیا گیا اس میں کوئی شور شرابہ نہیں پوری زندگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی زبان پر شکوہ نہ لائی تکلیفیں برداشت کی مگر کبھی سوال نہ کیا اللہ کے نبی سے تو وہ گھر اس کے اندر کی بشارت دے دی گئی خدیجہ کہ اس گھر میں تمہارے لیے کوئی تھکن نہیں روزے داروں کے لیے اللہ رب العزت نے جنت میں ایسے محلات تیار کیے ظاہرها باطنها وباطنها ظاہر کہ اگر ان محل کے قبروں کے اندر رہو تو باہر کا نظر آتا اور باہر سے کھڑا ہوا شخص اس محل کے اندر دیکھ سکتا
یہ محل ان لوگوں کو ملے گا جو یہ کام کریں گے. سب سے پہلی چیز من اطاب الکلام, جو اچھی گفتگو کرے, اچھی باتیں کیا کرے. نمبر دو, اطعم الطعام, جو لوگوں کو بغیر کسی مفاد کے کھانا کھلائے گا. وہ لوگ جو لوگوں میں سلام کو عام کریں گے, افش السلام, چاہے وہ کسی کو جانتے ہو یا نہ جانتے ہو, وہ اس کو سلام کریں گے, سلام کرنے میں پہل کریں گے. والصلاة باللیل والناس نیام, اور جب رات کو لوگ سو رہے ہوں تو وہ اللہ کے بندے اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہوں قیام کریں گے, قرآن کی تلاوت کریں گے. اور سب سے آخری چیز من ادام الصیام, جو مستقل روزے رکھے گا. ذرا دیکھیے رمضان کے مہینے کے اندر کس طرح یہ چیزیں جمع ہو جاتی ہیں. روزہ اس کے اندر ہمیں فضول باتیں کرنے سے منع کر دیا. ہمارے منہ سے جو بات بھی نکلے گی وہ اچھی بات ہوگی. رمضان کے مہینے میں انفاق فی سبیل اللہ کا جذبہ لوگوں کے دلوں میں بڑھ جاتا ہے. وہ اللہ کے بندوں کو اللہ کے دیے ہوئے مال سے کھلاتے اور پلاتے, لوگوں کو سلام کرتے, آپس میں قیام اللیل تراویح کے اہتمام کرتے, اور مستقل روزے رکھتے. رمضان کے مہینے کے 30 روزے مستقل روزے. تو یہ بشارت روزے داروں کے لیے بھی کہ ان کے رب نے ان کے لیے جنت میں ایسے گھر بنائے ہیں کہ باہر والوں کو اندر کا نظر آتا اور اندر والوں کو باہر کا نظر آتا. کیا کہنے اس کی خوبصورتی کے. اللہ رب العزت سے دعا کہ اللہ رب العزت بھی ہمارے نصیب میں وہ گھر لکھ دے, ہمیں بھی ایسے عمل کرنے کی توفیق دے جس کے ذریعے سے اللہ رب العزت کی وحشت کے حقدار ہم سب بن جائیں. یہ روزہ اور قرآن دونوں ساتھ ساتھ. جب بندہ اللہ رب العزت کے سامنے پیش ہو تو اس کا رکھا ہوا ہی دنیا میں روزہ ایک ڈھال کی صورت میں اللہ رب العزت کے سامنے آ کھڑا ہو, اور وہ قرآن جو بندہ راتوں میں اٹھ کے پڑھا کرتا تھا یا دن کے اجالوں میں کسی پہر میں اس کی تلاوت کیا کرتا تھا, یہ بھی اللہ رب العزت کے سامنے آ کھڑا ہو سفارشی بن. اس وقت تک یہ قرآن اور انسان کا روزہ اس بندے کے لیے شفاعت کریں گے. اللہ رب العزت سے جھگڑا کریں گے کہ جب تک اللہ رب العزت اس بندے کو جنت میں داخل نہ کرے. قرآن کہے گا منعتہ من النوم, اے اللہ میں نے اس بندے کو رات کو سونے سے روکے رکھا, قیام اللیل کے اندر یہ مجھے پڑھتا رہا, یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ تیرے کلام کو پڑھے راتوں کو جاگ کر اور یہ جہنم میں چلا جائے. روزہ کہے گا یا اللہ منعتہ من الشہوات, میں نے اس کو نفسانی خواہشات سے روکے رکھا, وہ چیزیں جو اس کے اوپر تو نے حلال دی مگر ایک وقت معین کے لیے اس نے ان کو حرام جانا, ان سے بچا رہا, اپنی نفسانی خواہشات اور شہوات کو روکے رکھا. یہ کیسے ممکن ہے کہ یہ شخص اب جہنم میں چلا جائے. یہ روزہ اور یہ قرآن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس انسان کے لیے شفاعت کریں گے, حتیٰ کہ ان کی شفاعت کو قبول کیا جائے گا اور یہ بندہ جنت کے اندر چلا جائے گا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جابر کہا کرتے تھے اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک ولسانک, جب تو روزہ رکھے تو تیری سماعت جو خوش تو اپنے کانوں سے سنتا ہے وہ بھی روزہ رکھے, جب تو روزہ رکھے تو تیری بصارت یعنی تیری آنکھیں بھی روزہ رکھے, اور جب تو روزہ رکھے تو تیری زبان بھی روزہ رکھے. کیوں؟ جب انسان اپنے آپ کو خواہشات نفسانی سے روکتا ہے تو اس آنکھوں کو بھی روکتا ہے ان بری چیزوں سے جو اس آنکھوں کے ذریعے سے دیکھی جا سکتی ہے.
وہ اپنے کانوں کو بھی ان چیزوں کے سننے سے روکتا منع کرتا کہ جن کے وجہ سے اللہ رب العزت کا عذاب ہو سکتا وہ اپنی زبان کو بھی لگام یہ رکھتا کہ جس کی وجہ سے اس کے روزے کا اجر ضائع ہو جاتا یا زبان کی تیزی کے وجہ سے انسان جہنم میں اونے منہ ڈالا جائے گا ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھو اور پھر اللہ رب العزت اپنے بندوں کو روزے داروں جنہوں نے اللہ رب العزت کے لیے روزہ رکھے خالی ہاتھ کیسے لوٹا جن لوگوں نے اللہ رب العزت کی رضا حاصل کرنے کے لیے ایمان کی حالت میں روزہ رکھا تو سب سے پہلی بشارت ان کے لیے یہ ہے کہ ان کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جائیں من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه دوسری چیز روزے کی جزا تو اللہ رب العزت نے دینی اب انسان جس طرح مخفی طریقے سے اس روزے کو رکھتا اور اس کے اندر عبادت کرتا تو اللہ رب العزت بھی اس روزے کی جزا بڑھا چڑھا کر دے گا فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین کوئی ذی روح شخص نہیں جانتا کوئی شخص اس چیز کا ادراک کر ہی نہیں سکتا کہ اس کے رب نے اس کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے کے لیے کیا کچھ تیار کر رکھا یہ رمضان کی راتیں بڑی ہی مبارک راتیں ہیں اور ان راتوں میں آخری 10 راتیں آخری عشرہ اور اس آخری عشرے میں 5 لیلۃ القدر کی راتیں اور ان راتوں میں وہ رات جس رات سبر قدر واقع ہونے والی ہے وہ رات خیر من الف شهر مگر مایوسی پھر بھی نہیں جب انسان اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کھڑا ہوتا تو اللہ رب العزت نے ان لوگوں کا ذکر اپنے قرآن میں کیا تتجافى جنوبهم عن المواجع يدعون ربهم خوفا وطمعا وہ لوگ جو راتوں کے پہر اپنے بستروں میں لوٹ پوٹ ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت کا ذکر کرتے یا وہ لوگ جو اپنے بستروں سے الگ ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کھڑے ہو جاتے نماز کے قیام اللیل تو جو لوگ قیام اللیل کے لیے کھڑے ہوتے ہیں اللہ رب العزت ان کی طرف دیکھ کر مسکراتا کہ جب تک وہ نماز کی حالت میں ہو کیوں اس بندے نے اس عبادت کے لیے رات کا چناؤ کیا رات کے اندھیروں میں کھڑا ہوا اور اپنے رب کی یاد کے اندر اپنا وقت گزارنے لگا اس کے پڑوس میں اس کے برابر والے کمرے میں موجود افراد کو خبر نہیں وہ تنہائی میں کیا کر رہا ہے مگر اس رب کو تو معلوم ہے کہ اس کا بندہ کیا کر رہا ہے یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ رب العزت کا بندہ اس کے سامنے متوجہ ہو وہ اپنے رب کو یاد کر رہا ہو اور اس کا رب اس کے سامنے متوجہ نہ ہو کتنے ہی وہ عظیم لوگ ہیں قابل تحسین لوگ ہیں کہ جن کو اللہ رب العزت کی طرف سے توفیق حاصل ہوتی اس رات میں قیام اور ان ماہ مبارک کے اندر صیام اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت بھی ہمیں استطاعت دے قدرت دے حوصلہ دے توفیق دے اپنی رحمت سے اپنے فضل کے ساتھ کہ ہم بھی اس ماہ مبارک کے روزے یعنی اس ماہ مبارک کے دنوں کو عبادت کے اندر گزاریں اور احسن طریقے سے عبادت کا حق ادا کریں اور اس کی راتوں کو بھی بالکل اسی طرح گزاریں کہ جس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں آئے ہوئے رمضانوں میں ان راتوں کو گزارا بلکہ یہ قرآن جو کہ اس مہینے کے اندر نازل ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو قیام کے بعد قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام کی مقدار کہ 9.5 پارے کم و بیش قیام اللیل کے اندر پڑے اور اس کے بعد زندگی کے آخری رمضان میں جبرائیل کے ساتھ قرآن مجید کے دور کیا جبرائیل کو سناتے اور جبرائیل سے سنتے اور یہ دور 2 مرتبہ کیا
تو کوشش کرے کہ اس ماہ مبارک کے دن کی گھڑیوں کے اندر بھی قرآن کی تلاوت کرے، تسبیحات سے اللہ کے ذکر سے اپنی زبان کو تر رکھے، اور اس کی راتوں کے اندر بھی اللہ کے سامنے کھڑے ہوئے اللہ رب العزت کے سامنے اپنے ہاتھوں کو پھیلائیں اور اللہ رب العزت کی کلام کی تلاوت کرے. کہیں ایسا نہ ہو کہ بعد میں یہ ندامت اور حسرت ہی رہ جائے، اور یقینی طور پر انسان کو اس ندامت اس حسرت کا اصل ادراک اس روز ہوگا جب اس کا محاسبہ اللہ رب العزت کے سامنے ہوگا. وہ کہے گا کاش میں ان وقت کو ضائع نہ کرتا، میں ان گھڑیوں کو فضول نہ جانتا، میں کچھ مزید کر لیتا تو آج میرا شمار بھی اعلیٰ درجوں کے لوگوں کے اندر، آج میں بھی اللہ رب العزت سے کچھ زیادہ پا لیتا تو قبل اس کے کہ ہم افسوس کریں آج بھی ہمارے پاس وقت ہے. ابھی یہ مہینہ ہمارے اوپر سایہ فکر نہیں ہوا، بلکہ قریب ہے کہ جلد ہمارے پاس اس مہینے کی بشارت، اس مہینے کی نوید آ جائے. تو ابھی سے تیاری کریں اس مہینے کے لیے، اپنی روز مرہ زندگی کی روٹین، اپنے شب و روز کو جانچیے، اپنے فضول اوقات کو ان گھڑیوں کے لیے وقف کیجئے اور تیاری کیجئے اور عہد کیجئے اپنے رب سے کہ زندگی جو گزر گئی سو گزر گئی، مگر اس بار اس مہینے کو اگر پایا تو ایسے انجام دوں گا کہ جیسے میرا آخری رمضان ہے. اس مہینے کے اندر عبادت کا حق ادا کرنے کے حد الامکان کوشش کروں گا اور اللہ رب العزت سے دعا کروں گا کہ اس ماہ مبارک کو میرے لیے مغفرت والا مہینہ بنا دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. بسم اللہ، الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. روزہ دار کے لیے بہت سے انعامات اللہ رب العزت رکھے ہیں. یہ عظیم عبادت دین اسلام کا تیسرا رکن بھی ہے اور مطلوب بھی ہے، معافی نہیں ہے سوائے کچھ لوگوں کے جو مریض ہوں یا جو سفر میں ہوں یا عورت اپنے مخصوص ایام میں. مگر آج کے مسلمان غفلت کی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے اس عظیم عبادت سے کنارہ کشی کر رہے ہیں کہ گرمی کا مہینہ ہے، یہ وجوہات ہیں، یہ وجوہات ہیں، اور اس کی بنا کے اوپر روزوں کو چھوڑ رہے ہیں. اس کا محاسبہ اللہ رب العزت کی طرف سے بڑا سخت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو جو اس ماہ کو پاتے ہیں اور اس ماہ کے اندر روزے نہیں رکھتے بڑی وعیدات سے ان کے بارے میں ایسی ایسی وعیدات بتائیں کہ جن کو سن کر انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، حتیٰ کہ وہ شخص جو روزے کو افطار کرتے تھا اس کے وقت سے پہلے اس کے بارے میں بھی وعید بتا دی کہ بروز قیامت اس کو الٹا لٹکا دیا جائے گا، اس کے منہ سے خون بہے گا اور اس کے منہ کی دونوں جانب کانٹے لگے ہوں گے جو اس کے منہ کو کھینچ رہے ہوں گے. کیوں؟ یہ روزے کو اس کے وقت سے پہلے افطار کر دیا کرتے تھے. یہ تو جلد افطار کرنے کی وجہ سے اس کو یہ سزا مل رہی، تو جو روزے ہی نہیں رکھ رہا اس ماہ کو پانے کے باوجود تو اس کے بارے میں آپ کا خیال کیا خیال ہے؟ من ادرک رمضان ولم یغفر له، یہ بھی ایک پہلو ہے کہ جو شخص رمضان کا مہینہ پائے اور اس کی مغفرت نہ ہو وہ شخص خسارہ پانے والا ہے، برباد ہو جانے والا ہے. تو ابھی سے اس چیز کی کوشش کیجئے کہ اپنا شمار ان لوگوں میں کروا لیں جن کو رمضان ملا، انہوں نے اللہ رب العزت کو راضی کر لیا، وہ خود اللہ رب العزت سے راضی ہو گئے، اللہ رب العزت کے احکامات کو بجا لاتے ہوئے، اور پھر بدلے میں اللہ رب العزت بھی ان سے راضی ہو گئے. تو کوشش کیجئے گا کہ ابھی سے اس چیز کی تیاری کر لی جائے تاکہ بعد میں ندامت اور پشیمانی نہ ہو. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.